बाज़ दफ़ा ब्लैडर में पेशाब इकट्ठा होता रहता है और उसके बाद अचानक उठती है उसकी अर्ज, जैसे यूं मुट्ठी बंद होकर दबाव पड़ जाए। ये बेलाडोना में बड़ी नुमायां बात है, क्योंकि ये उस सारी नाली के स्पेज़म पैदा करने से ख़ास ताल्लुक़ रखता है। और एक होती है इलामत के पेशाब रुकता नहीं, वैसे ही बर्दाश्त नहीं होता, और बच्चों के बाद बाज़ दफ़ा औरतों में ये बीमारी ज़ाहिर होती है। उसका इलाज या कॉस्टिकम है या फिर काली खाब। निस्बतन आर्जी तकलीफ जो है वो कॉस्टिकम को तलब करेगी और उससे ठीक भी फौरन हो जाता है। अगर गहरी उज़लाती कमज़ोरियां हैं जो फालिज से मुशाबे हो रही हैं और बढ़ रही हैं, तो उनमें काली खाब इसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। मुस्तकिल तौर पर औरत में ये कमज़ोरी पैदा हो जाए कि वो बर्दाश्त न कर सके, ये मसल्स का फालिज है असल में। अगर बच्चे की पैदाइश से ताल्लुक़ हो तो कॉस्टिकम का पहले फौरी तौर पर देना चाहिए और बाद में बद असरात को रोकने के लिए काली खाब। काली खाब दरमियानी पोटेंसी में 30 में अक्सर मैंने देखा है, मगर ज़रूरी नहीं 30 में, ऊपर भी करके देखा जा सकता है। कुछ नीचे तो कभी ज़रूरत नहीं पेश आई, लेकिन ऊपर मैं देता रहा हूँ, ऊंची में भी मुफीद है। लेकिन रोज़मर्रा के इस्तेमाल में खुसूसन इब्तदाई जो होम्योपैथ हैं उनको 30 तक की तजर्बे रखने चाहिए। काली खाब ख़ास तौर पर ऊंचा देना ख़तरनाक भी हो सकता है, क्योंकि अगर इसमें गाउट वगैरह आगे बढ़े हों तो काली खाब ऊंची ताकतें बड़े शदीद रद्द-ए-अमल पैदा कर देती है। तो और कुछ नहीं तो गाउट में तो बहुत एहतियात करनी चाहिए काली खाब की। 30 से जब फ़ायदा हो जाए फिर रुक जाए फिर ऊंचा करें, और शुरू में ही ज़्यादा ऊंची ताकत में न दें। ठीक है, वो मैंने उसको वापस नहीं लिए अल्फाज अभी तक, मगर मैं बता रहा हूँ कि जब काली खाब दें तो फिर भी ऊंचा ना दें, कार्बोवेज के बाद भी नीचे ही दें। कार्बोवेज बाज़ डॉक्टर कहते हैं कि काली खाब के लिए मरीज को तैयार करने के लिए मुफीद काम करती है, उस सिलसिले में मैंने बताया था। और ये जो मैंने आपसे बात कही है कि इसका ताल्लुक है औरतों से ख़ास तौर पर, ये मटीरियल मेडिका में लिखा हुआ है कि औरतों को जब सर्दी लगती है, ख़ास तौर पर मर्दों को भी लेकिन ख़ास तौर पर औरतों को, क्योंकि व्हेन बिकमिंग ओल्ड और चिल्ड और इन वेरी कोल्ड एयर, ये 3 इलामतें हैं। औरतें बाज़ दफ़ा जब उम्र में बढ़ जाती हैं तो उनके लिए चूँकि बच्चे की पैदाइश बार बार है, उसके बद असरात आखिर के नुकसानात वो इकट्ठे होकर बड़ी उम्र में ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। इसका ताल्लुक उसी से है असल में। तो उस वक्त अगर पेशाब ना रुकता हो तो काली खाब ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। कैंप ने लिखा है डलकमारा और कॉस्टिकम। मेरा तजुर्बा यह है कि डलकमारा कॉस्टिकम इब्तदा में पहले कॉस्टिकम देनी चाहिए, और अगर वो फौरी असरात हुए हों फालिजी तो फौरी तौर पर दूर भी हो जाते हैं। इसने आगे मिला दिया है इन व्हेन चिल्ड और इन वेरी कोल्ड एयर, तो मिक्सअप हो गया है। मैं उसको खोल के आपको बता रहा हूं कि क्रॉनिक केसेस जो हैं, जो बड़ी उम्र की औरतों में पाए जाते हैं, उनमें अगर फौरी तौर पर जाहिर हो तो फिर कॉस्टिकम पहले दें। अगर रफ्ता रफ्ता बढ़ने वाली कमजोरी है तो कॉस्टिकम की बजाय काली खाब काम करेगी। डलकमारा उस वक्त देना है जब हवा में नमी बहुत हो और सर्दी भी हो, और कॉस्टिकम में नमी जरूरी नहीं है। ऐसी औरतें जो काली खाब चाहती हैं वो अमूमन थोड़ी सी इरिटेबल होती हैं, उनमें चिढ़ जाने का मादा ज्यादा पाया जाता है। वो औरतें जो दबाव में आकर जज्बाती हो जाती हैं, रोने की तरफ रुझान हो जाता है,
اور غیر معمولی طور پر پگھلتی ہیں، ان کے لیے پلسٹیلا ہے۔ بہت سے لوگ بعض دفعہ ایک جیسی بیماریوں میں پلسٹیلا اور کالی کاپ کا فرق نہیں کر سکتے۔ یہ فرق اس میں اس پہلو سے بھی ہے اور ٹھنڈے اور گرم ہونے کے لحاظ سے بھی۔ کالی کار میں بالعموم پاؤں بہت ہی ٹھنڈے ہوتے ہیں، اور ایسا مریض خواہ مرد ہو یا عورت، اس کو اگر کالی کاپ کی علامتیں اس کی ہسٹری میں معلوم ہوں آپ کو، تو ایک ہی خوراک کالی کاپ کی اس کو پاؤں گرم کر دے گی، اس کو ٹھیک کر دے گی۔ ایسی دوائیں جو غیر معمولی طور پر ہاتھ پاؤں کو گرم کرنے کی طاقت رکھتی ہیں، ان میں ایک سورائنم ہے جو چوٹی کی دوا ہے، ایک سلیشیا ہے، یہ دونوں لمبے اثر کی دوائیں ہیں، اور کالی کاب، یہ تین دوائیں میں نے مختلف وقتوں میں استعمال کرا کے دیکھی ہیں، اور اللہ کے فضل سے بہت جلدی مریض گرم ہو جاتا ہے، اور اس کو وہ جو غیر معمولی تکلیف ہے وہ کم ہونا نہیں شروع ہوتی، رفع ہو جائے، ایک دم رفع ہوتی ہے۔ اور علامتیں الگ الگ ہیں اس کی۔ پلسٹیلا میں بھی یہ ہو سکتا ہے اگر پاؤں ہاتھ جلتے ہوں بہت اور پاؤں ٹھنڈے ہوں، تو اس لیے آپ کو فرق سمجھ آنے چاہیے۔ پلسٹیلا گرم دوا میں نے کہا ہے، لیکن بعض دفعہ کالی کاپ سے مشابہت یوں دکھائی دے گی آپ کو کہ پاؤں دونوں کے ٹھنڈے ہو سکتے ہیں، لیکن کالی کار میں یہ نہیں ہوتا کہ پاؤں بہت ٹھنڈے اور ہاتھ جل رہے ہوں۔ کالی کار میں پاؤں ٹھنڈے ہیں، ہاتھ یا ٹھنڈے ہوں یا نہ ہوں، پاؤں بہت ٹھنڈے ہیں، اور پلسٹیلا میں وہ گرم ضرور ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ امبیلنس پایا جاتا ہے۔ اور بیلاڈونا میں کیا ہے؟ بیلاڈونا میں بھی یہی امبیلنس ہے، پاؤں بہت ٹھنڈے اور سر بہت گرم۔ یہ بیلاڈونا کا خاص حصہ ہے۔ کوئی معروف حصہ جو بھی ہے، جہاں بھی وہ ہے، وہ غیر معمولی طور پر گرم ہو جائے گا، آگ لگ جائے گی، اور جو دوسرے حصے ہیں بدن کے وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ لیکن وہ جو گرمی ہوتی ہے وہ ٹھنڈ کے نتیجے میں بیماریاں جو پیدا ہوتی ہیں ان سے ہوتی ہے۔ اس لیے جب میٹیریا میڈیکا آپ لوگ پڑھیں گے اس میں کئی دفعہ کنفیوزنگ ہوگا، کہیں لکھا ہوا ہے ٹھنڈا، کہیں لکھا ہے گرم۔ مراد یہی ہے کہ سردی سے تکلیفیں آنے کا بہانہ بن جاتا ہے، تکلیفیں پیدا ہونے کا بہانہ بن جاتی ہے سردی، اور جب بیماری حملہ کر دے تو وہ گرم حصہ جو ہے اس کو ٹھنڈ سے تکلیف نہیں ہوگی بلکہ فائدہ پہنچے گا۔ اگر عورتوں کے رحم میں لمبی بیماری کے طور پر نہیں بلکہ کسی فوری بیماری کے نتیجے میں اووریز کنجسٹ ہو جائیں، رحم کنجسٹ ہو جائے، اور غیر معمولی تکلیف اور برننگ کا بہت احساس ہو کہ اندر جیسے آگ لگ رہی ہے، اس صورت میں یہ دوا بہت اچھی ہے۔ برننگ کے احساس میں اس سے یہ کالی کاپ سے بھی مشابہ ہے۔ کالی کاپ کو میں نے ٹھنڈا کہا تھا نا، لیکن اس میں برننگ بھی پائی جاتی ہے، اس طرح نہیں کہ پاؤں ٹھنڈے اور ہاتھ گرم، بلکہ اس کی برننگ سپاٹس میں ہوتی ہے۔ کالی کار میں گول دائروں میں کسی جگہ ایک پیچ سا لگتا ہے، بہت گرم ہو گیا ہے، اور وہ معروف پیچ نہیں ہے۔ اب بیلاڈونا کو اور اس کا دیکھیں فرق کتنا واضح ہے۔ بیلاڈونا میں جو گرمی ہے وہ معروف حصے میں، سوجے ہوئے معروف حصے میں ہے۔ کالی کار میں بعض دفعہ گھٹنے کے اوپر گرمی کا ایک پیچ محسوس ہوتا ہے، بعض دفعہ گردے کے پیچھے محسوس ہوتا ہے، بعض دفعہ پیٹ پر کہیں، اور یہ اندر کی بیماری کی اطلاع دیتا ہے، خود معروف نہیں ہے۔ یہ اندر کی بیماری کی تکلیف کو باہر ظاہر کر رہا ہے۔ تو بیلاڈونا کالی کار میں وہ جگہ جو ہے وہ بیمار نہیں ہے، وہ ضرور اندر کی بیماری کا پتہ دیتی ہے۔ پیچش میں پیٹ پر اگر گرم سپاٹس ہوں تو کالی کاپ کی طرف توجہ جانی چاہیے، اس کی عادت ہے، اس طرح ظاہر کرتی ہے۔ گردے میں تکلیف ہو رہی ہے تو باہر صرف درد ہی نہیں، درد تو ہوتی ہے سارے علاقے میں، اس حصے میں، مگر اگر گرم پیچ کوئی پیدا ہو جائے بڑا نمایاں تو اس میں آپ کو کالی کاپ کا سوچنا چاہیے۔ لیکن اگر گرمی کے ساتھ وہ حصہ معروف بھی ہو، پھولا ہوا ہو، سوجن ہو، تو پھر بیلاڈونا کی طرف دماغ جائے گا۔